अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। आज 27 मार्च 2026 है। मैं सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। डॉलर और इसके एक्सचेंज रेट से हम सब का ताल्लुक किसी ना किसी तरीके से है, क्योंकि एक ग्लोबल रिजर्व करेंसी जो है वो डॉलर है। अब जो इस वक्त जंग जारी है, ये सिर्फ ईरान और अमेरिका की जंग नहीं है। ये जंग जो है, ये दुनिया की सबसे ज्यादा पावरफुल करेंसी जो है उसके खिलाफ भी लड़ी जा रही है। और अगर ये सिस्टम जो इस वक्त दुनिया का, जिसमें डॉलर छाया हुआ है, जिसको कोई लोग पेट्रो डॉलर कहते हैं, ग्लोबल रिजर्व करेंसी है, ये टूट जाता है तो सिर्फ अमेरिका नहीं बल्कि पूरी दुनिया उससे हिल जाएगी। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे सिस्टम की जो कि पिछले 50 सालों से दुनिया को कंट्रोल कर रहा है, पेट्रो डॉलर सिस्टम। और कैसे जो सदर ट्रंप की ये ईरान के खिलाफ जंग है, नेतन्याहू के कहने के ऊपर ट्रंप याहू ने जो शुरू की है, इस सिस्टम को कोलैप्स की तरफ लेके जा रहा है। अज़ान मन इसके ऊपर रिसर्च करते हुए मैंने कोई किसी किस्म की बाइस्ड बातचीत नहीं जो है वो देखी। ये सिस्टम रिसर्च अगर आप करें और इसकी तफसीलात देखते हुए, इसके ऊपर टेलीग्राफ ने भी स्टोरी की है, बड़ी तफसील के अंदर स्टोरी की है। उससे भी मैंने जो रेफरेंसेस हैं उनको देखा है, और टेलीग्राफ की स्टोरी के रेफरेंस को देखते हुए मैंने रिसर्च के अंदर शामिल किया है। ये सिस्टम जो ख़त्म हो रहा है, ये मैं बात वाज़ेह करता चलूँ, ये किसी किस्म का कोई ईरानी पर्सपेक्टिव नहीं है, या पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव या इंडियन पर्सपेक्टिव नहीं है। ये बड़ा ही अनबायस्ड किस्म का रिव्यू है, क्योंकि ये बड़ी सेंसिटिव बातचीत है और इसको इंतहाई एहतियात के साथ करना जो है वो मकसूद था। इसलिए मैं इसको इंतहाई ज़िम्मेदारी के साथ आपको ये टॉपिक प्रेज़ेंट कर रहा हूँ। इसके ऊपर मैंने बड़ी डिटेल जो है वो रिसर्च की है। सबसे पहले देखिए, ये समझ लें कि पेट्रो डॉलर सिस्टम है क्या? देखिए, 1974 में अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान एक डील हुई थी। डील ये थी कि सऊदी अपना जो ऑयल है, तेल है, वो सिर्फ डॉलर्स के अंदर बेचेगा, जिसको भी बेचे दुनिया में, लेकिन डॉलर्स के अंदर बेचेगा। और बदले में अमेरिका उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगा। फिर पूरी दुनिया ने ऑयल डॉलर में खरीदना शुरू कर दिया। इसका मतलब यह है कि हर कंट्री को ऑयल लेने के लिए डॉलर्स चाहिए, और इसी वजह से डॉलर दुनिया की रिजर्व करेंसी बन गया। अब डॉलर की जो ताकत है वो बनती कैसे है, पावर बेस्ट बनती कैसे है तो कागज का टुकड़ा। लेकिन वो कागज का टुकड़ा जो ऑफिशियली छाप रहा है, उसके पास ताकत है, माश की ताकत है, पैसे की ताकत है। हम भी तुमको पा ही लेते सनम। बात पैसे पे आके रुकती है, तो पैसा जो है वो डॉलर है, डॉलर इज किंग। अब जब पूरी दुनिया डॉलर में ट्रेड करती है तो सब कंट्रीज अपने रिजर्व्स भी डॉलर के अंदर रखती हैं। इसका फायदा अमेरिका को क्या मिलता है? सस्ती बोरिंग अमेरिका को मिलती है। ग्लोबल सैंक्शंस का कंट्रोल जो है वो अमेरिका के पास आ जाता है। फाइनेंशियल डोमिनेंस पूरी दुनिया की अमेरिका के पास आ जाती है। यानी अमेरिका सिर्फ मिलिट्री पावर नहीं है, फाइनेंशियल सुपर पावर भी है। अब इस सारे सिनेरियो में जो ईरान का चैलेंज आया है, और अगर आप दुनिया को समझना चाहते हैं, आप इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, या आपको जो खाने पीने जो आप पेट्रोल डाल रहे हैं डॉलर के अंदर आता है, इसको समझना चाहते हैं, तो ईरान का जो चैलेंज है वो एक मेन टर्निंग पॉइंट है। और अब ये पिक्चर जो है चेंज हो रही है। कहानी बाकी जरूर है, हो सकता है 10 साल लग जाएं, लेकिन पिक्चर चेंज हो रही है, क्योंकि ईरान खुलेआम ओपनली कह रहा है कि हुर्मुज़ स्ट्रेट हमारा हैमर है डॉलर तोड़ने के लिए, वो हथौड़ा है जिससे हम डॉलर का बुत पाश पाश कर देंगे। अब सोचो, अगर ईरान ये कह दे कि ऑयल सिर्फ जो है वो युआन के अंदर ही मिलेगा, तो क्या होगा? सऊदीया में जितना तेल है उससे ज्यादा ही ईरान के अंदर, बल्कि ईरान के पास भी बेतहाशा तेल है। और अगर वो कह दे कि हमने तो युआन में बेचना है, तो डॉलर की डिमांड गिरना शुरू हो जाएगी। ठीक है। और ट्रंप की जो ये जंग है, या ट्रंप याहू की जो जंग है, अ, उसका सबसे बड़ा खतरा क्या है? यहाँ सबसे डेंजरस चीज ये है कि ट्रंप की ईरान वॉर जो है, ये सिर्फ मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, ये उस ट्रस्ट को, उस एतमाद को धोखा मतलब डिस्ट्रॉय कर देगा, जो कि इस वक्त मार्केट ट्रस्ट के ऊपर चलती है। उस ट्रस्ट को डिस्ट्रॉय कर देगा।
جس کے اوپر ڈالر بیسڈ اکانومی اس وقت چل رہی ہے. گلف کنٹریز جو امریکہ کے اوپر ڈپینڈ کرتی تھی سیکیورٹی کے لیے, اب ان کو یہ شک ہو رہا ہے. بھائی آپ دیکھو یو اے ای کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے, کویت, یو اے ای, قطر, سعودی عرب, ہر جگہ تو ایران نے جا کے ہٹ کیا ہے امریکہ کے سیکیورٹی امبارگو کے باوجود. اس سے پہلے اسرائیل نے جا کے جو ہے قطر کو ہٹ کیا ہے. تو اب گلف کنٹریز بات کریے کہ کیا امریکہ ہمیں پروٹیکٹ کر بھی سکتا ہے یا نہیں. بڑا جینون کوسچن ہے, خاص طور کے اوپر دبئی کا حال دیکھ کے, جنہوں نے پوری دنیا نے دبئی میں اپنا پیسہ جا کے لگایا اور اس کی پراپرٹی مارکیٹ 60% گر گئی. تو اب وہ لوگ یہی بات کر رہے ہیں. تو اب ویزیبلی پیٹرو ڈالر سسٹم کے اندر کریکس آ رہے ہیں. اگر گلف کنٹریز کا ٹرسٹ ہل گیا, جو کہ ہلا ہوا معلوم تو ہوتا ہے, کیونکہ یو اے ای نے کہا کہ جی اب سعودی عرب کی کہہ رہا ہے کہ آپ نے اگر یہاں پہ سیز فائر کرنا ہے اور یہاں سے بھاگنا ہے. قطر تو کہہ رہا ہے کہ جناب اگر قطر کے فارمر پرائم منسٹر جو ہے وہ شیخ جاسم نے تو یہ کہا کہ آپ یہاں پہ چاہتے ہیں کہ ہم ایران کے ساتھ لڑ جائیں اور آپ لوگ پیچھے سے ہٹ جائیں اور آپ ہمیں بس صرف اسلحہ بیچتے رہیں اور ادھر پیچھے گریٹر اسرائیل بنتا رہے, تو یہ تو ہونا نہیں ہے. لیکن بہرحال ٹرسٹ سسٹم تو ہل چکا ہے نا جی. تو اب اگر پیٹرو ڈالر سسٹم کے اندر گلف کنٹری کا ٹرسٹ ہل گیا ہے یا ہل جائے گا, چلو, تو وہ اپنے ٹریلینز آف ڈالر ایسٹس نکال سکتے ہیں. اور اگر آئل ڈالر کے علاوہ کرنسیز میں بکنا شروع ہو گیا تو پیٹرو ڈالر سسٹم دھیرے دھیرے ٹوٹ جائے گا. اب یہاں پہ ظاہری بات ہے, میں نے آج انٹرویو رابنر سچدیو صاحب سے کیا, وہ کہتے ہیں کہ نہیں, ڈبل ڈاؤن وہ کر رہے ہیں اپنے سسٹم کے اوپر. لیکن جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ چائنا اور پیٹرو یون, پیٹرو ڈالر کی جگہ پیٹرو یون چائنیز کرنسی, چائنیز یون کا کیا گیم ہے یہ ضرور سمجھ لیجئے. اب یہاں انٹر ہوتا ہے چائنا آ کے, اور چائنا آلریڈی چاہتا ہے کہ آئل یون کے اندر ٹریڈ ہو, اور مڈل ایسٹ کا 80% آئل, 80% آئل اب ایشیا جا رہا ہے. مطلب فیوچر کس طرف جا رہا ہے؟ ڈالر سے یوان کی طرف جا رہا ہے فیوچر. یہ یہاں پہ بات چیت ہو رہی ہے. ورسٹ کیس سینیریو جو ہے, اگر کیا ہو سکتا ہے, ورسٹ کیس سینیریو یہ ہے کہ ایک بلینئر انویسٹر, ٹھیک ہے, وہ اس سے آپ پوچھیں کہ یار کیا ہے ورسٹ کیس سینیریو. ایک بلینئر ہیں رے ڈالیو, انہوں نے وارننگ دی ہے کہ اگر امریکہ ملٹری اور فائنینشیل کنٹرول لوز کرتی ہے تو ڈالر ریزرو کرنسی نہیں رہے گا. ورسٹ کیس سینیریو, امریکہ ڈیٹ سیل ہونا شروع ہو جائے گا. امریکہ کا جو اس وقت ڈیٹ ہے, جو ان کا اپنا ڈیٹ ہے, وہ سیل ہونا شروع ہو جائے گا, تو کرنسی ان کی ویک ہوگی اور گولڈ مزید سٹرونگ ہو جائے گا. یہ صرف تھیوری نہیں ہے, یہ ایک پوٹینشل کولیپس سینیریو ہے. اور گولڈ کی قیمتیں اگر آپ دیکھیں پچھلے 2 سال میں, یہ اس جنگ شروع ہونے سے پہلے شروع ہو چکا ہے, جس طرح سکائی راکٹ کر رہی ہیں, ڈبل ہو رہی ہیں, درمیان میں تھوڑا بہت ڈپ آتا ہے, پھر اوپر چلی جاتی ہیں. تو وہ آپ کو اسی سینیریو کی طرف اشارہ کرتا ہوا نظر آتی ہیں. اب فیوچر کے اندر کمپیوٹر, جو ڈالر کا کمپیوٹ ہے, وہ کس طرف جائے گا؟ امریکہ کے پاس ایک لاسٹ کارڈ ابھی بھی واپس بچا ہوا ہے, کیونکہ امریکہ جو ہے وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی کی وجہ سے اس وقت سپر پاور, سول سپر پاور ہے. انڈسٹریل ہب تو چائنا کے پاس ہے سارا, لیکن امریکہ اے آئی اور پوسٹ اے آئی ریولوشن کی بات کرتا ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس, اے آئی اور ٹیکنالوجی کی بات کرتا ہے. اور اگر فیوچر میں جو اے آئی سروسز اور چپس ڈالر میں ٹریڈ ہوئے تو ایک نیا سسٹم آ سکتا ہے, کمپیوٹر ڈالر. اس لیے صدر ٹرمپ جو ہے وہ کرپٹو کرنسی کی طرف آپ کو جاتے ہوئے نظر آتے ہیں. کمپیوٹر ڈالر مطلب کرپٹو کرنسی, یو ایس ڈی ٹی, جو آلریڈی چل رہا ہے. لیکن پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ یہاں بھی چائنا کا یوان کمپیٹیٹر تو ہو سکتا ہے, کمپیوٹر ڈالر کے اندر بھی آ کے, کرپٹو کرنسی کے اندر بھی آ کے. سیدھی سی بات ہے. ریالٹی جو چیک ہے اگر اس کو آپ دیکھو تو ابھی پیٹرو ڈالر سسٹم کوئی اوور نائٹ نہیں کلیپس کرنے والا کہ کل پرسوں یا اس سال کے اندر یا اگلے سال میں کلیپس کر جائے گا. اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن لائک دس جی, کیونکہ ٹریلینز آف ڈالر آلریڈی سسٹم کے اندر لاک ہیں. یہ گلف والے اگر آج نکالنا چاہیں تو بلیک راک جو سب سے بڑی انویسٹمنٹ کمپنی ہے, اس نے بھی جو ہے وہ وڈرال کے اوپر بھی وہ لمٹس لگا دیتے ہیں, کیپس لگا سکتے ہیں کہ وہ نہیں آپ کو لگانے دیتے. آہستہ آہستہ نکالا جا سکتا ہے, لیکن اس سسٹم کے اندر کریکس بیرل آئیں گے نہیں, آ چکے ہیں.
اور یہ وار جو اس وقت ایران کے خلاف اسرائیل اور امریکہ لڑ رہا ہے وہ ان کریکس کو مزید جو ہے وہ ڈیپن کر رہی ہے. یہ بات بھی ذہن کے اندر آپ واضح کر لیجئے. تو آخر میں عزیزان من یہ سوال یہ نہیں کہ یہ سسٹم ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا, ڈالر کا جو سسٹم ہے, سوال یہ کہ کب ٹوٹے گا, کیونکہ ٹوٹنا اس کا ٹھہر چکا ہے. اب کیا یہ ایران وار ٹپنگ پوائنٹ بن جائے گی اس کے ٹوٹنے کی؟ وہ تو کہتے ہیں ہم 20 سال لڑیں گے. آپ کیا سوچتے ہیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا, اور اگر آپ گلوبل پالیٹکس اور ہڈن سسٹم سمجھنا چاہتے ہیں تو چینل کو ابھی تک سبسکرائب آپ نے نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے, کیونکہ اس طرح کے ٹاپکس ہم سامنے لاتے رہتے ہیں اور مزید بھی سامنے لے کے آئیں گے. آپ کی کمنٹس کا بھی انتظار رہے گا. اپنا خیال رکھیے, بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.